نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم آپ کی خدمت میں ایک ریسیپی پیش کریں گے کہ جس سے آپ اپنا رنگ گورا کر سکتے ہیں چاول کے پانی میں یہ دو چیزیں ملا کر لگائیں اور مہنگی کریموں کو بھول جائیں گوری رنگت کی خواہش تو ہر کوئی کرتا ہے اور ہم بھی آپ کو مختلف حربے بتاتے رہتے ہیں اگر وہ سب آپ نے نہیں استعمال کیے تو آج اس خوبصورت سے نسخے کو استعمال کر کے اپنی خوبصورتی میں چار چاند لگائیں جو بنائے آپ کی رنگت گوری اور کرے آپ کو دودھ کی طرح سفید اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک چمچ چاول کو دو چمچ پانی میں 10 منٹ بھگو دیں پھر چاول کو ابال لیں ابلے چاول کا پانی ایک پیالی میں الگ کر لیں اس میں ایک چمچ شہد ایک چمچ گلاب کا رس ایک چمچ لیمو کا رس اور آخر میں ایک چمچ ملٹھی پاؤڈر ڈال کر اچھی طرح پیسٹ بنا لیں اس پیسٹ کو اپنے چہرے اور جلد پر اچھی طرح لگائیں اور سوکھنے پر سادے پانی سے دھو لیں اس کے روزانہ کے استعمال سے آپ مہنگے فارمولا کریموں کو بھول جائیں گے آپ خود میں واضح فرق محسوس کریں گے طریقہ آپ کی خدمت میں دوبارہ پیش کر دیتا ہوں ایک چمچ چاول دو چمچ پانی میں 10 منٹ بھگوئیں پھر چاول کو ابال لیں ابلے چاول کا پانی ایک پیالی میں الگ کر لیں اس میں ایک چمچ شہد ایک چمچ گلاب کا رس ایک چمچ لیمو کا رس اور آخر میں ایک چمچ ملٹھی پاؤڈر ڈال کر اچھی طرح پیسٹ بنا لیں اس پیسٹ کو اپنے چہرے اور جلد پر اچھی طرح لگائیں اور سوکھنے پر سادے پانی سے دھو لیں اس کے روزانہ کے استعمال سے آپ مہنگی فارمولا کریموں کو بھول جائیں گے آپ خود میں واضح فرق محسوس کریں گے معزز ناظرین یہ طریقہ میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں آپ کو ہماری یہ کاوش یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین